مدینہ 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 چیئے دیدار سے آکے میری ٹھنڈی آقا کر دی چیئے دیدار سے آکے میری ٹھنڈی اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا مدینہ کا نام وہ مدینہ وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے جس کا دیدار مومن کی معراج ہے زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے میں رک رہا ہوں آپ نے کہنا ہے مدینہ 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 اے باد صبا پیغام مورا اے باد صبا پیغام مورا مدینہ